तहरीक इंसाफ तब्दीली और नए पाकिस्तान के नारे पर हुकूमत में आई थी, लेकिन लगता है कि पंजाब हुकूमत ने इस तब्दीली के नारे को सिर्फ आईजीज़ की तब्दीली तक ही महदूद कर दिया है। पंजाब हुकूमत ने गुज़िश्ता 2 सालों में 5 आईजीज़ तब्दील किए हैं। नए आईजी पंजाब इनाम गनी साहब का जो है वो 6ठा नंबर है इस लिस्ट में, और इससे कबल शोएब दस्तगीर साहब, कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज साहब, अमजद सलीमी साहब, मोहम्मद ताहिर और कलीम इमाम इस ओहदे पर सर्व कर चुके हैं। अच्छा, अब कुछ माह कबल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब खुद शोएब दस्तगीर साहब की तारीफ़ें करते थे, लेकिन ऐसा क्या मामला हुआ कि सिर्फ 10 माह में ही इनकी तब्दीली हो गई? सीसीपीओ और आईजी पंजाब में इख्तलाफात की वजह क्या थी कि आईजी को ही तब्दील कर दिया गया, और अब एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल आईजी फाइनेंस तारिक मसूद यासीन ने भी नए आईजी इनाम गनी के मातहत काम करने से इनकार कर दिया है। मामला क्या है? पंजाब पुलिस को इख्तलाफात का शिकार क्यों हो गई है और पंजाब हुकूमत इन मसाइल को हल करने के लिए क्या इकदाम कर रही है? बात करेंगे वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फयाज साहब। वालेकुम सलाम। फयाज साहब, ये 2 साल में 5 आईजी चेंज हो गए, 6ठा आईजी आ गया, इनाम गनी साहब जो हैं उनको इशू क्या था ये सीसीपीओ लाहौर उमर शेख साहब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो आपने अभी इंट्रो में कहा कि जनाब पंजाब हुकूमत सिर्फ जो है वो आईजीज की तब्दीली तक महदूद है, तो नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप ये पॉइंट आउट कर लें कि तालीम के शोबे के अंदर भी तब्दीली आई है, सेहत के शोबे के अंदर भी तब्दीली आई है, और कानून साजी के शोबे के अंदर भी वो तब्दीलियाँ आई हैं जो पिछले कई दहाइयों में जना इतनी जना वाइटल किस्म की जना चेंजेस आपको नजर नहीं आएंगी जो मुख्तलिफ शोबों में थी। लेकिन आपके वफाकी वज़रा नहीं मानते इस बात को? हाँ, वफाकी वज़रा जिसको जना हकीम लुकमान भी ना ठीक कर सके, जिसके दिमाग के खन्नास को जना, तो उसको मैं या कोई और तो नहीं ठीक कर सकता। बाकी अल्लाह पाक के करम है कि अभी हमने अपने 2 साल की जनाब परफॉर्मेंस जब मीडिया की जितनी एलीट क्लास थी, जना सीनियर लोग थे, उनके सामने पेश किया तो सारे मजबूर हो गए, आरिफ निजामी साहब से लेके। नहीं, लेकिन फयाज साहब, अगर आप उनको कायल नहीं कर सकेंगे अपनी ही टीम को, तो फिर कैसे कायल करेंगे आवाम को? देखें मोहतरमा, मुझसे सवाल पूछ के जरा मुझे 1-1.5 मिनट जवाब देने दिया कि नबी का टोका ना करें। मेरा मजाज नहीं है जना इस तरह के जना शो करने का या कोई बीपर देने का। नहीं, फरमाइए 1 मिनट जवाब सुन लिया करें। तो अल्लाह पाक का करम है, तालीम के शोबे में, सेहत के शोबे में, हर शोबे के अंदर तब्दीली आई। अब जो इशू आपका है ये मैं समझता हूँ रूटीन मैटर है। रूटीन मैटर इस कंटेक्स्ट के साथ कि आईजी साहब के हवाले से, उनकी ज़ात के हवाले से, उनके करैक्टर के हवाले से, उनकी दयानत के हवाले से किसी को कोई शक नहीं है, लेकिन जो उम्मीदें उनसे वाबस्ता थी वो, और दूसरा कुछ होते हैं कोड ऑफ एथिक्स होते हैं, कुछ कंडक्ट के जना कुछ एथिक्स होते हैं, उसके तहत कुछ चीज़ों के हवाले से आपके सामने पिछले 3 दिनों में चीज़ें आई सामने। उसमें एक बात तयशुदा है, जो सूबे का और वफाक का चीफ एग्जीक्यूटिव है वो वजीर आजम और वजीर आला होते हैं। सही। और वजीर आला का प्रोगेटिव है कि वजीर आला जिस ओहदे पे भी जिसको भी लगाना चाहे, और चीफ सेक्रेटरी और आईजी ये प्रोगेटिव वजीर आजम का होता है वफाकी हुकूमत का, कि वो सूबे के वजीर आला के मशवरे से या सूबाई हुकूमत के मशवरे से इन 2 ओहदों पे किसी को भी लगा सकता है। अब अगर सीसीपीओ की तैनाती की गई थी तो ये वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब का इख्तियार था, आईनी और कानूनी इख्तियार था। उसके ऊपर अगर कोई उनको चीजें पसंद नहीं आई या कोई मामलात हुए और फिर उसके बाद चीजें इस हद तक पहुंची कि वो काम करने के लिए नहीं तैयार थे, तो वेल एंड गुड, उनको बड़े एहसन तरीके से जो है वो सेक्रेटरी, वफाकी सेक्रेटरी नारकोटिक्स लगा दिया गया। तो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे आप ये कहें कि कोई परफॉर्मेंस के ऊपर जो है ना, कोई हुकूमत की परफॉर्मेंस के ऊपर जो है वो कोई असरअंदाज चीजें होंगी, ये लगी रहती है। आप लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या होती है? इससे 2-3 प्रॉब्लम आ जाती है। तो आप घर के अंदर भी चले जाए, घर के अंदर भी आपकी जनाब बहुत सारी प्रॉब्लम, लेकिन सर घर के प्रॉब्लम घर में रहते हैं ना। मसला ये होता है कि जब सियासी प्रॉब्लम्स होते हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स होते हैं, तो सूबे की कारकर्दगी पर, आवाम पर, पुलिस के मोराल पर, पुलिस आप लोगों का पुलिस रिफॉर्म्स के लिए जिम्मेदार होगा। सिंध के अंदर एडी ख्वाजा से लेके इमाम साहब से लेके इस तरह के आपको कई जना पिछले 2 सालों के अंदर आपकी चीजें नजर आई होंगी। तो ये रूटीन मैटर होता है, इसका कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अच्छा, लेकिन एक चीज की सिंध की आपने बात की है तो ये भी जरा रिकॉर्ड पे यहाँ पे रख लें कि फेडरल गवर्नमेंट ने ही इन इनाम गनी साहब को रिजेक्ट किया था जब इनको आईजी सिंध लगाने के लिए सिंध हुकूमत ने जो है नॉमिनेट किया था, तो उनके लिए वो ठीक नहीं थे और आप लोगों के लिए वो ठीक है। उस वक्त नहीं जना वो चीजें होंगी। इस वक्त अगर जो है वो सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत दोनों का कंसेंसस इस चीज के ऊपर हो गया है, तो भाई इस वक्त के हालात कुछ और होते हैं। हर वक्त के हालात मुख्तलिफ होते हैं। उससे पहले के हालात, उस जनाब माजी के हालात कुछ और होते हैं, हाल के हालात कुछ और होते हैं, मुस्तकबिल के हालात कुछ और होते हैं, सर्कमस्टेंसेस कुछ और होते हैं। ठीक है, उस सर्कमस्टेंसेस के मुताबिक इनाम गनी साहब जो ना सुटेबल, एप्रोप्रिएट, ऑप्टिमल जो ना एक सोल्यूशन थे, उनको लगा दिया गया।
اچھا اب جو طارق مسعود صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں کام کروں گا, نئے آئی جی جو ہیں وہ میرے جونیئر ہیں, تو پھر ایک یہ بھی ایشو کھڑا ہو گیا, ان کو بھی پھر ہٹائیں گے؟ بڑا ایشو نہیں ہے نا, کیوں آپ اتنا پریشان ہوتے ہیں؟ بیغم رہے انشاءاللہ جو ہے نا, کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, یہ لگا رہتا ہے جو ہے نا. فوج کے اندر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جب ایک بندہ جونیئر بندہ اگر بڑی پوسٹ پہ آ جاتا ہے تو باقی سپر سیڈ ہو جاتے ہیں, تو یا تو وہ ریزائن دے دیتے ہیں یا وہ خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ کام کرتے ہیں جو ہے نا. تو اسی طریقے سے یہ بھی ایک آرگنائز فورس ہے. سر آپ فوج کو تو پولیس سے نہ ملائیں ہیں پلیز, خدا کا واسطہ, اتنی مطلب پاکستان فوج کے در اور پنجاب پولیس کے در. نہیں دونوں فورسز ہیں نا, میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, اور صرف فوج کی نہیں ہے, آپ کسی شعبے پہ بھی چلے جائیں. اگر کسی ایک ایسے افسر کو جو یہ کہے کہ مجھ سے سینئر بندہ جو ہے نا, وہ جونیئر بندہ جو ہے وہ سینئر پوسٹ پہ آ گیا, تو اس کے پاس دو ہی آپشن ہوتے ہیں, یا تو کام کرے گا وہ اس کے نیچے, یا چلا جائے گا جو ہے نا, دائیں بائیں کہیں ہو جائے گا جو ہے نا. تو کسی ایک بندے کی بنیاد پہ آپ پوری حکومت, پوری فورس, پورے ادارے کو تو نہ کہے کہ وہ. لیکن پھر خان صاحب تو بڑے افسردہ ہوں گے اس بات پہ, کیونکہ وہ تو بڑی تعریفیں کرتے تھے شعیب دستگیر صاحب کی, تو ان کو تو پھر اچھا نہیں لگا ہوگا یہ فیصلہ, ان کو آپ لوگوں نے جانے دیا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے ٹی وی چینلز کے اندر ایک اینکر بڑا زبردست کام کر رہا ہوتا ہے, اس کا ٹی وی چینل کا مالک اور اس کا چیف ایگزیکٹو, ہاں وہ چلا جائے تو مینجمنٹ بڑی اداس ہوتی ہے. ایسا ہی ہوتا ہے. مینجمنٹ اداس نہیں ہوتی, وہ پھڑکتے ہوئے جناب دوسرے چینل پہ جانا, وہ چلا جاتا ہے ادھر سے تیسرے چلا جاتا ہے. نہیں وہ تو اس کا تو نہیں کہہ سکتے نا, میں تو ہیڈز کی بات کر رہی ہوں. میری پوری بات سن لو نا. نہیں میں تو ہیڈز کی بات کر رہی ہوں نا سر, کہ خان صاحب کے لائے گئے تھے نا. مجھے جواب پورا سن لیا کرو. اب کیا اس کے جانے سے جنا ہم ٹی وی سے جنا کوئی چلا گیا جنا, اگر ہم ٹی وی کا بہت اچھا اینکر چلا جائے گا تو ہم ٹی وی کی مینجمنٹ کو دکھ تو ہوگا نا, یہ تو بات ہے. اثر نہیں آئے گا, ہم ٹی وی پہ کوئی اثر نہیں ہوگا, ایک بار یاد رکھ لیں. ادارے چلتے ہیں, دنیا چلتی ہے, زندگی چلتی ہے. افراد اگر یہ کہیں کہ ان کی وجہ سے ادارے, پارٹیاں, زندگیاں, حکومتیں, معاشرے چلنا بند ہو جائیں گے, میں نے تو سر یہ کہا ہی نہیں, میں تو یہ کہہ ہی نہیں رہی, میں تو یہ کہہ رہی ہوں خان صاحب افسردہ ہوں گے اس فیصلے پر. ہم ٹی وی بہترین طریقے سے جس طرح اس وقت چل رہا ہے نا ماشاءاللہ درید صاحب کی قیادت میں, جتنے مرضی آپ کے اینکر آئے جائیں, جتنے مرضی آپ کے افراد آئے جائیں, لیکن وہ سرکاری ادارہ نہیں ہے نا, پرائیویٹ ہے. سرکاری اداروں میں موریل بڑا ڈاؤن ہو جاتا ہے سر. نہیں موریل ڈاؤن نہیں ہوتا, سرکاری اداروں کے اندر کمٹمنٹ ہوتی ہے, سرکاری اداروں کے اندر جنا جاب ہوتی ہے سرکار کے ساتھ, ریاست کے ساتھ, ان کی کمٹمنٹ ریاست کے ساتھ ہوتی ہے, افراد کے ساتھ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا جی. اور کوئی یہ نہیں ہوا کہ کسی اے ایس آئی کو جو ہے وہ آئی جی لگا دیا گیا ہے, یا کسی ڈی ایس پی کو یا ایس پی کو جو ہے وہ آئی جی لگا دیا گیا ہے. آئی جی وہی لگا ہے جو آئی جی کے رینک کے اوپر اپنی ساری زندگی 30 سال جس نے وہاں پہ نوکری کی ہے, نوکری کرنے کے بعد وہ اپنا اختیار اور اپنی جناب حیثیت اور اپنا میرٹ رکھتا ہے, تو اس کو لگایا گیا ہے. پھر اپوزیشن یہ الزام لگاتی ہے, احسن اقبال صاحب جیسے کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ تو انتقامی کارروائیاں کروانا چاہتے ہیں, وہ انتقامی کارروائیوں پر جو عمل نہیں کرتا آپ اس کو ہٹا دیتے ہیں. یار کانا کاچا کے سکرات اور جناب نارووال کے ارسطو کی باتیں کیا آپ بتاتے ہیں یار میرے بھائی. چلے تو آپ کو اپنی بات بتا دیتے ہیں, اجازت ہے. وہ سر کے, وہ سنے ایک منٹ, وہ سر کے ایک ایک بال سے لے کے پاؤں کے ہر ناخن تک خود کرپشن اور احتساب میں بیچارہ پھنسا ہوا ہے. اس کو کرو سوال جناب چنا جواب گنا, یہ اس کی حساب ہوتا ہے یار ان لوگوں کا, اس آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کا, اور خصوصاً اس کانا کاچا کے سکرات اور نارووال کے ارسطو کا. چلیں ٹھیک ہے, لیکن ٹھیک ہے پی ایم ایل این کی بات نہیں کرتے, پیپلز پارٹی کی بات نہیں کرتے, لیکن ولید اقبال صاحب ہو گئے, فواد چودھری صاحب ہو گئے. فواد چودھری صاحب نے تو کل پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ تک کہہ دیا تھا کہ آپ لوگوں کو بڑا ایڈوانٹیج ہے, ہماری وہاں پر اتنی کمزور حکومت ہے, ورنہ تو آپ لوگ اگر ہماری مضبوط حکومت ہوتی تو آپ لوگ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ رہتے. یہ فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے نا. اب آپ نے اپنے پروگرام کی ریٹنگ لینی ہے تو چلو پھر میں ریٹنگ دے دیتا ہوں آپ کے پروگرام. چلے آ جائے, ایسا نہیں ہے. یہ جو فواد چودھری صاحب ہے نا, ان کے دماغ میں بھرا ہوا ہے خناس اور بھوسا. ٹھیک ہے نا, ان کو پنجاب حکومت کی پرفارمنس, فواد چودھری صاحب کے دماغ میں نا ایک ٹپیکل اسپیسیفک ایک خناس اور بھوسا بھرا ہوا ہے, جس کی وجہ سے ان کو پنجاب حکومت کی پرفارمنس اور عثمان بزدار صاحب کی پرفارمنس. ایسے الفاظ تو استعمال نہ کریں نا, یہ ریٹنگ والے تو نہیں, یہ تو بہت پھر ہمیں بڑی مطلب, یہ تو ایسے الفاز ہیں کہ ناراض ہو جائیں گے لوگ کہ یہ کس طرح اپنی پارٹی کے, اور آپ اگر ہمارے پروگرام میں اس طرح کی بات ہوگی تو. وہ بندہ باز نہیں آتا, اس کو سمجھا تھک گیا ہوں میں نے. آج سے 3 مہینے پہلے بھی 2 مہینے پہلے اس کو سمجھایا تھا, وہ نہیں سمجھ آتے. میں یہ سمجھتا ہوں وہ ایک ایتھکس کی اور ایک ڈسپلن کی ہمیشہ وائلیشن کرتے ہیں. اور 2 سال سردار عثمان بزدار صاحب نے عمران خان صاحب کے فرنٹ فٹ کے ایک سپاہی اور ایک اوپنر بیٹسمین کے طور پہ بڑا اچھا پرفارم کیا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ ادا کریں گے. نیکسٹ ہے نا, کل آپ ایک پورا 1 گھنٹہ میرے ساتھ اکیلے کریں پرفارمنس کے اوپر پنجاب حکومت کی. میں آپ کو بالکل صحیح ہے, اس سے ہمیں بھی فائدہ ہوگا, لوگوں کو بھی بہت ساری چیزیں پتہ چلے گی. بہت شکریہ ادا کریں گے. فیاض چوہان ہمارے ساتھ موجود تھے.